تیرہ چودہ پندرہ چاند کی، اسلامی مہینے کی، تیرہ چودہ اور پندرہ، اس میں سمندر کے کیا حالات ہوتے ہیں، سمندر کتنی موجوں پہ ہوتا ہے، اور پوری دنیا میں کرائم ریٹ، جرائم کی دنیا میں، سائنس کہتی ہے اٹھاؤ نیٹ کی دنیا میری بات کی تصدیق کرو، پوری دنیا میں کرائم ریٹ، جرائم کی دنیا تین دنوں میں بڑھ جاتی ہے، تیرہ چودہ پندرہ، غارت، ڈکیتیاں، حالات، سختیاں ان تین دنوں میں بڑھ جاتی ہیں، پوری دنیا کی ریسرچ ہے، اللہ کا نظام۔ میرے کملی والے نے کیا فرمایا، ان تین دنوں میں روزے رکھ لیں، انہیں ان روزوں کو کہتے ہیں، حدیث میں ان کے الفاظ ہیں ایام بیس کے روزے۔ میں ایک عمل بتاتا ہوں، میں نے اس عمل کے ذریعے مالدار ہوتے دیکھے، جاگیردار ہوتے دیکھے، سکندر اعظم بنتے دیکھے، اس عمل کے ذریعے تین دن روزہ رکھ، رات کو ساری رات سورت فاتحہ پڑھ، ننگے سر ننگا آسمان، اگر ننگے سر نہیں ہے، ننگا سر تو کر لے، ننگا آسمان نہیں ہے، ایسی جگہ تیرا گھر ہی ایسا ہے، ننگے آسمان کی نیت کر، ساری رات چلتے ہوئے، اگر حاجت ہے حاجت کر لے، وضو ٹوٹا ہے وضو کر لے، کھانا پینا ہے کھا پی سکتا ہے، تھک گیا ہے بیٹھ بھی سکتا ہے، لیکن سورت فاتحہ پڑھنا نہ چھوڑ، فجر کی نماز پڑھ جماعت سے، پھر چاہے سو جا، تین راتیں فاتحہ بلا تعداد کے جتنی زیادہ پڑھ لیں، سینکڑوں ہزاروں، اور دن کو روزہ، صرف مہینے میں تین راتیں، چند مہینوں میں آنکھوں سے قدرت کے فیصلے دیکھ۔